بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ, کھڑکھڑانے والی. ما القارعہ, کیا ہے کھڑکھڑانے والی. وما ادراک ما القارعہ, اور کیا جانو تم کہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, اس دن جب ہوں گے لوگ پروانوں جیسے بکھرے ہوئے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش, اور ہو جائیں گے پہاڑ جیسے رنگ برنگی اون دھنکی ہوئی. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, پس یہ کہ وہ شخص وزندار ہوں گے جس کے اعمال. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, تو وہ ہوگا عیش میں پسندیدہ. وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور یہ کہ وہ شخص ہلکے ہوں گے جس کے اعمال. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, تو اس کا ٹھکانہ ہے ہاویہ. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, اور کیا جانو تم کہ کیا ہے وہ. نَارٌ حَامِيَةٌ, آگ ہے دہکتی ہوئی.